یہاں امام راغب فؤاد کے لیے کہتے ہیں کہ یہ قلب کا دوسرا نام ہے، لیکن وہ کہتے ہیں ان دونوں میں فرق ہے، وہ یہ کہ اگر انہوں نے جو بیان کیا ہے اس کا مطلب یہ کہ ایک سے مراد صرف دل کی شکل یا دل کا جو سائز کہیں یا بناوٹ کہیں، جو اندر کی کیفیت ہے اس کو دوسرا درجہ دیا جاتا ہے، تو یہ شکل والا دل تو سب کے پاس ہے مگر جو اندر کی کیفیت وہ سب کی ایک جیسی نہیں ہے۔ اب یہاں ایک بات پھر کروں گا، اللہ فرماتا ہے سمن بکمن عمیون، سمن بہرے ہیں، بکمن گونگے ہیں، عمیون اندھے ہیں۔ یا اللہ، سارے کافر نظر آ رہے ہیں، جتنے بھی آنکھیں بھی ہیں، کان بھی ہیں، زبان بھی ہے، مگر تو فرما رہا ہے اندھے بہرے گونگے، یا اللہ کیا مطلب؟ تو جواب کیا ملتا ہے؟ جب قرآن نہیں سنتے، نعت نہیں سنتے، محبوب کی تعریف نہیں سنتے تو کان والے ہو کر بھی بہرے ہیں۔ زبان ملی ہے، قرآن نہیں پڑھتے، درود نہیں پڑھتے، نعت نہیں پڑھتے تو زبان والے ہو کر بھی گونگے ہیں۔ آنکھ ملی ہے، ان کو اللہ کا نور، نبی کا جمال اور کمال نظر نہیں آتا تو آنکھ والے ہو کر بھی، پتا چلا آنکھ والا وہ جو نبی کا جمال دیکھے، زبان والا وہ جو نبی کی نعت پڑھے، کان والا وہ جو ان کی تعریف سنے۔ اللہ یا رسول، آج اتنی باتیں سنا کر میں آپ کے سامنے جو حقیقت رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہ جو دل ہے نا، دل یہ خود سے ٹھیک نہیں ہوتا، خود سے کہیے گا، اس کے کسی ماہر کے پاس جانا پڑتا ہے، کسی ماہر کے پاس جانا پڑتا ہے۔ قال را بگزار مرد حال شو، مولانا روم فرما رہے ہیں، پیش مرد کامل پامال شو۔ او باتیں کرنے والے، تیرا حال کب ہوگا؟ باتیں ہی کرتا رہے گا، بننا ہے تو حال والا بن، باتوں والا۔ اور یہ حال کب آئے گا؟ جب تو کسی مرد کے، کسی سچے کے سامنے اپنے آپ کو پامال کر دے گا، پھر تجھے وہ ایسا رنگ چڑھائے گا کہ پھر دنیا تیری باتیں کرے گی۔ ابھی تو تو پٹر پٹر کرتا نا، پھر دنیا تیری باتیں کرے گی، تیری تعریف ہوگی۔ کب؟ جب تو صاحب حال بنے گا۔ دل پر حدیث شریف کے مطابق ہم گناہ کریں تو ایک ڈاٹ، انگلش میں ڈاٹ، عربی میں نقطہ، اردو میں معمولی سا کالے رنگ کا دھبا، نشان پڑ جاتا ہے۔ آپ نے گناہ کر لیا، وہ نقطہ، وہ ڈاٹ لگ گیا، آپ توبہ نہیں کر رہے، اس کی سیاہی پھیلتی جائے گی۔
اب توبہ نہیں کر رہے یا وہ گناہ بار بار کر رہے ہیں، وہ بڑھتے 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 پورے دل کو سیاہ کر دیتی ہے، اندر اندھیرا ہو گیا، اب گناہ گناہ بھی نہیں لگے گا، آپ کو گناہ کا احساس بھی نہیں ہوگا کیونکہ اندر وہ سیاہی بھر گئی. توبہ کر لیں تو وہ رک جاتا ہے، سیاہی رک جاتی ہے، وہیں پہ بڑھتی نہیں ہے. اب آپ کا دل ہو گیا سیاہ، آپ چلے جائیں ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس، دل کے بڑے ڈاکٹر کے پاس، کہ میرے دل کے اندر سیاہی بھر گئی ہے، اس کا علاج کر دو. وہ کہے گا جی میں صرف شکل کا، حالت جو ظاہری ہوتی ہے اس کا تو کر سکتا ہوں، یہ اندر جو سیاہی آئی ہے اس کا علاج میرے پاس نہ بائی پاس ہے، نہ کیا کہتے ہیں کتنے نام ہیں، انجیوگرافی ہے، انجیوپلاسٹی ہے، یہ میرا کام نہیں ہے، میں اگر کوئی ہو جائے اس طرح کا وہ کر سکتا ہوں. پھر کس کے پاس جاؤں؟ پھر وہ کون ہے جن کے پاس جانے سے یہ علاج ہوتا ہے؟ پھر آؤ مولانا روم سے پوچھو. کیا فرماتے ہیں؟ بندگان خاص اللہ ملغیوب، در جہان جان جواسی سل قلوب. اس علام الغیوب رب تعالی کے کچھ خاص بندے ہیں جو دلوں کے جاسوس ہیں، دلوں کے جاسوس ہیں. ان کے پاس جاؤ، ان کو پتا ہوتا ہے تمہارے دل کے اندر کیا ہے. جاتے ہو آپ، پیر صاحب کہتے ہیں سنو اللہ کا یہ نام پڑھو، اور ذرا دیکھنا زور سے پڑھنا، اتنی دیر پڑھنا. آپ ضربیں لگا رہے ہیں، اللہ اللہ اللہ. یہ جو ضرب لگتی ہے نا، ضرب تو جب چوٹ لگتی ہے تو اچھی اچھی چیزیں پگھلتی ہیں یا نہیں؟ وہ آپ کے اندر ضربیں لگ رہی ہیں تو وہ سیاہی نکل رہی ہے. زنگ چڑھ گیا تھا نا، میل چڑھ گئی تھی، انہوں نے کلام پڑھایا، دیکھو اس وقت اٹھنا ہے، وضو کرنا ہے، یہ پڑھنا ہے، وہ تسبیح دے دی، پڑھ رہے ہیں، وہ سیاہی نکل رہی ہے، سارا زنگ اتر جاتا ہے، رب کا رنگ چڑھ جاتا ہے، نور آ جاتا ہے، پھر روشنی آ جاتی ہے. کیا آ جاتی ہے اندر؟ روشنی آ جاتی ہے. اللہ فرماتا قلیلم ما تشکرون. وہ اللہ ہے جس نے بنائے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل، تم بہت ہی کم حق مانتے ہو، شکر نہیں کرتے، بہت کم ہے جو شکر کرتے. سنو، ساری عمر کی عبادت، اونچی کہیں، سنا آپ نے یہ جملہ، ساری عمر کی عبادت جتنی کی ہے، نماز، روزے، حج، زکات، ساری نیکیاں، 50 سال، 60 سال، 70 سال، 80 سال، 90 سال، 100 سال، ساری عمر کی عبادت ٹھنڈے پانی کے ایک گلاس کا شکریہ نہیں ہو سکتی. ٹھنڈے پانی کے ایک گلاس کا بھی شکریہ ہو سکتی؟ رب کی مہربانی ہے. ہم سمجھتے ہیں ہم نے دو کام کر لیے تو بس رب کا ہو گیا. مجھ سے کئی لوگ ملتے ہیں، میں حیران ہو جاتا ہوں سوچ، میں ان سے کہتا ہوں یہ کرو مولانا صاحب، جو پہلے پڑھا نا پہلے اس کا اللہ دے دے، پھر اور پڑھیں گے. معاذ اللہ، اتنی سوچ. اور میں ان سے کہتا ہوں کیا ہو گیا ہے؟ یہ سوداگری نہیں ہے. علامہ اقبال نے بھی کہا نا، سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے،
سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے، اے بے خبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے۔ وہ تو کاروبار ہو جائے گا کہ میں یہ کروں گا تو تو یہ دے، نہیں، ہم رب کا کسی حال میں شکر ادا کر سکتے۔ اور یہ کان ملے، آنکھ ملی، دل ملا تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سوچنا چاہیے کیا ہم کرتے ہیں۔ اب اس کا حق کیا ہے؟ حق سنو۔ حق کیا ہے؟ کیا سنیں ہم؟ حق سنیں، حق دیکھیں، حق دیکھیں، حق مانیں، حق، اللہ حق ہے، اسلام حق ہے، قرآن حق ہے، نبی حق ہے، دیکھو بھی، سنو بھی، مانو بھی۔ نہیں کر رہے ہو تو پھر ناشکرے ہو، وہاں کوئی نقصان نہیں کر رہے ہو، اپنا کر رہے ہو۔ تو ہم سب کو کیا کرنا چاہیے؟ اب صوفیانہ ایک آدھی بات کر کے سمیٹ دوں۔ یہ نعمتوں کے بارے میں ہم لوگ الا ما شاء اللہ، الا کے معنی مگر، ما کے معنی جو یا جیسا، شاء اللہ یعنی جن کو اللہ نے بچا لیا، اللہ کی عطا سے جو بچ رہے، سب نہیں مگر ہم میں سے اکثر کا حال یہ ہے، ہم نعمتوں کو نعمت بھی نہیں سمجھتے۔ ارے میں نے پیسے دے کے لیے یار، ارے ماشاءاللہ کینو کھا رہے ہو، مالٹے کھا رہے ہو، نعمت اللہ کی کہہ رہے ہو؟ یار میں 10 روپے درجن لایا ہوں، 100 روپے درجن لایا ہوں، ہم یہی کہتے ہیں نا، ہم نعمت بھی نہیں سمجھتے۔ یار کپڑے بہت اچھے پہنے، میں فلانے ملک سے لایا ہوں اتنے پیسوں کے، بڑی بات ہے اللہ کی نعمت۔ نعمت کا کیا مطلب؟ میں نے خرچہ کیا لے کے آیا ہوں، ہم یہ کہتے ہیں معاذ اللہ۔ پیسے کس نے دیے؟ پیسے کمانے کی صلاحیت کس نے دی ہے؟ سوچے، ناشکرے ہیں ہم۔ بہت بڑی نعمتیں، آنکھیں، کان، دل، شکر کا کہا کہ شکر کرو، دیے ہیں، شکر کرو۔ کیا مطلب؟ شکایت نہ کرو، شکایت، شکر کرو۔ اب میں اسی شکر کے لفظ کے ساتھ ایک بات کہہ دوں، باقی پھر انشاءاللہ۔ شکر کے لفظ میں 3 حرف ہیں، شین، کاف، رے۔ ترتیب بدلنی ہے، آگے پیچھے کرنا ہے۔ رے پہلے لگاؤ، شین درمیان میں لگاؤ، کاف آخر میں لگاؤ، کیا بن جائے گا؟ رش۔ کسی کو کوئی نعمت ملی ہے، کسی اور کو کوئی نعمت تمہیں نہیں ملی ہے تو رشک کرو، تمہیں نہیں ملی، کسی اور کو ملی ہے تو رشک کرو۔ رشک مانے جلنا نہیں، خوش ہونا، کتنا اچھا ہے اس کو اللہ نے نوازا، خود کو ملی ہے تو شکر کرو، دوسرے کو ملی ہے تو رشک کرو، تمہیں ملی ہے تو شکر کرو۔ اور اگر آپ ویسے بالکل ہی الٹا پڑھنا چاہتے ہیں تو انگلش کا لفظ بھی بن جاتا ہے، شکر کے لفظ کو الٹا کر کے انگلش میں پڑھ لیں تو کرش بنتا ہے۔ کیا بنتا ہے؟ کرش کے معنی ختم ہو جانا، ٹوٹ جانا۔ تو اگر نہیں کرو گے تو پھر کرش ہو جاؤ گے۔ میں نے صرف لفظوں سے آپ کو بتایا ہمیں کیا کرنا ہے۔ یا اللہ تو نے آنکھیں دی ہیں، کان دیے ہیں، دل دیا ہے، ہم کو توفیق دے کے ان سے تیرے جلوے دیکھیں، تیرا کلام سنیں، تجھے مانیں، اس کو ایسا بنائیں کہ جیسا تو چاہتا ہے۔ گفتگو میں کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ بیان جاری ہے، انشاءاللہ آپ کو
आगे भी बताऊंगा, मैंने सिर्फ आज दिल पर ज्यादा गुफ्तगू कर ली और वो भी सूफियाना। अल्लाह मेरा दिल भी अच्छा कर दे, आपका दिल भी अच्छा। वआखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।